العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا رسول الله صلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا حبيب الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله صلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله حضور نبي کرم سرور دو عالم نور مجسم شفیع معظم رسول محتشم شاہ آدم و بنی آدم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات اقدس پر درود و سلام بھیجنا یقیناً بے شمار فضائل و برکات کا ذریعہ ہے اور اللہ تعالی کی بارگاہ میں انتہائی پسندیدہ عمل بھی ہے. بے شمار روایات احادیث واقعات کتابوں میں درود و سلام کی فضیلت کے حوالے سے ذکر کیے جاتے ہیں, ہم پڑھتے بھی ہیں سنتے بھی ہیں کہ کیسی کیسی فضیلت درود و سلام پڑھنے کی بیان کی گئی ہے. ایک روایت کا خلاصہ ہے کہ جو کوئی اپنی زندگی میں ہر روز 1000 مرتبہ درود پاک پڑھے گا تو وہ اس وقت تک مرے گا نہیں جب تک جنت میں اپنا مقام نہ دیکھ لے. کتنی بڑی یہ فضیلت کی بات ہے. بظاہر تو صرف یہی لگا کہ جنتی ہو جائے گا, جنت میں مقام دیکھے گا, لیکن غور کریں تو یہ اس بات کی بھی گارنٹی ہے کہ وہ مرنے والا ایمان کے ساتھ مرے گا. کہ جس کو جنت میں اپنا مقام دکھا دیا گیا تو یقیناً وہ جنت ہی میں جائے گا. تو یہ مشکل نہیں ہے اگر ہم 20 سے 25 منٹ بھی کوشش کریں نکالیں تو 1000 کی تعداد پوری ہو سکتی ہے. آدھا گھنٹہ لگ جائے گا, 30-35 منٹس یا 40 منٹس بھی لگ جائیں تو کیا حرج ہے, اتنا بڑا ہمیں ثواب ملے گا, ریوارڈ ملے گا, سعادت نصیب ہوگی. اور پھر اس بندے کی موت کیسی ہوگی کہ جس نے اپنی زندگی ہی میں جنت میں اپنا مقام دیکھ لیا ہوگا. اب یہ ان نفوس میں سے ہو جائے گا کہ جس کو جلدی ہوگی کہ فوت ہونے کے بعد جب لوگ اس کا جنازہ کندھوں پر رکھ کر لیے جا رہے ہوں گے تو یہ نفس یہ شخص کہہ رہا ہوگا کہ مجھے جلدی لے چلو. تو میں دو ہی صورتیں ہیں, دو ہی قسمیں ہیں جنازے کی. یا تو جس کو لے کے جا رہے ہیں وہ واویلا کر رہا ہوتا ہے کہ مجھے کہاں لے کے جا رہے ہو, یا پھر دوسرا وہ ہے کہ جس کو یہ خواہش ہوتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ مجھے جلدی لے چلو تاکہ قبر میں بھی جا کر اپنے آقا کا دیدار کرو. تو اگر ہم کوشش کریں تو 35 سے 40 منٹ میں یہ عدد بھی پورا ہو سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں کثرت سے درود و سلام پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. صلوا علی الحبیب اللہ تعالی صلی اللہ علیہ وسلم. الحمدللہ آج ہم دعوت اسلامی کے اس ہفتہ وار اجتماع میں شریک ہیں, جس کی خصوصیت یہ کہ آج کا یہ اجتماع امام اہل سنت مجدد دین و ملت الشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن کے ساتھ منسوب ہے کہ آپ کے اس کے حوالے سے یہ اجتماع منعقد کیا گیا ہے. تو ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم اپنے محسن کا شکریہ ادا کرنے کے لیے جمع ہیں. یقیناً امام اہل سنت ہمارے بہت بڑے محسن ہیں اور جن کی فضیلت صرف اسی بات سے ہم سمجھ سکتے ہیں کہ ان کو 14ویں صدی کا مجدد قرار دیا گیا ہے. اور یقیناً آپ نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی اس حدیث کا بھی مصداق تھے. ابو داؤد شریف کی حدیث پاک ہے, نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ ان اللہ یبعث لہذہ الامۃ علی راس کل 100 سنۃ میں یجدد لہا دینہا, کہ بے شک اللہ تبارک و تعالی ہر صدی میں یعنی 100 سال میں ایک ایسے شخص کو مبعوث فرمائے گا
اس امت کے لیے جو اس امت کے لیے دین کی تجدید کرے گا. تو چودہویں صدی 14th جو سینچری تھی اس میں یہ سہرا جو مجدد کا تھا یہ امام اہل سنت کے سارا آیا. آپ یقیناً اس حدیث پاک کا مصداق ہیں اور آپ مجدد بن کے آئے ہیں اور آپ نے دین کی وہ خدمت کی ہے کہ کوئی ایک گوشہ یا ایک پہلو نہیں, کسی ایک طرف کی بات نہیں, کہ اگر آپ کی سیرت کو پڑھے یا جو آپ نے تصانیف کی ہیں, کتابیں لکھی ہیں, آپ کی بکس کو ریڈ کیا جائے, ان کو سٹڈی کریں تو پتہ چلتا ہے کہ آپ میں کتنی خوبیاں تھیں. یعنی بعض انسان ہوتے ہیں ایک خوبی, دو خوبی, تین, چار, ان کی ہستی کے بارے میں پڑھے تو یہ خوبیوں کا مرقع نظر آتی. اب پڑھنے والا وہ مجبور ہو جاتا ہے کہ یہ کیا تھے, کیا مسلح تھے, کیا مبلغ تھے, عالم تھے, فاضل تھے, معلم تھے, محدث تھے, وہ متکلم تھے, وہ محقق تھے, یا عارف تھے, یا شاعر تھے, یا ادیب تھے, یا صوفی تھے, وہ کیا کیا تھے, ریاضی دان تھے یا سائنس دان تھے, وہ حکیم تھے, طبیب تھے, وہ محدث تھے, مفسر تھے, وہ صرفی تھے, وہ نحوی تھے, وہ منطقی تھے. ان کی کتب کو پڑھے تو صحیح پتا چلتا ہے کہ اس وقت کائنات میں جتنے علوم تھے رب ذوالجلال ان علوم سے امام اہل سنت کی ہستی کو نواز دیا تھا. اور ایسی شخصیت امام اہل سنت مجدد دین و ملت تھے کہ جس پہلو کو بھی دیکھے, جس علم کو بھی دیکھے, آپ کی کتابوں کو پڑھے تو وہ علم آپ کی کتابوں میں نظر آتا ہے. صرف یہ نہیں کہ آپ نے اس علم کا ذکر کیا بلکہ ہر علم میں آپ نے مستقل کتابیں تصنیف کی ہیں. آج تو آپ سنتے ہیں الٹرا ساؤنڈ کی بات اور سمجھتے ہیں کہ یورپ کی ایجاد ہے, اور میرے امام اہل سنت نے 14th صدی ہجری میں اس موضوع پر پوری کتاب لکھی تھی, پوری کتاب لکھی امام اہل سنت نے. اور اس وقت کے جو حالات تھے ابھی آپ سن ہی رہے تھے کہ کس کس طرح سے دین اسلام پر حملے ہو رہے تھے. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کو دلوں سے نکالنے کی کس انداز سے کوشش کی جا رہی تھی, تو امام اہل سنت اس وقت کس انداز سے ظاہر ہوئے اور آپ نے کس طرح دین کا کام کیا اور آپ کے اپنے ایمان کی کیفیت کیا تھی. آپ نے اپنا جو سنِ ولادت ہے وہ قرآن کی اس آیت سے نکالا تھا, اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہم بروح من, کہ یہی ہیں وہ لوگ جن کے دلوں میں رب ذوالجلال نے ایمان ثبت کر دیا ہے اور اپنی طرف سے روح امین کے ذریعے ان کی تائید کی ہے. یعنی ان کا ایمان رب کی طرف سے اتنا مضبوط تھا اور ان کے دل میں ثبت کیا ہوا تھا, اسی لیے تو امام اہل سنت یہ اعلان کرتے تھے کہ خدا کی قسم اگر میرا دل نکال کر اس کے دو ٹکڑے کر دیے جائے تو ایک ٹکڑے پر لا الہ الا اللہ اور دوسرے ٹکڑے پر محمد رسول اللہ لکھا ہوگا. امام اہل سنت کے ایمان کی کیفیت تھی. آپ یہ دعویٰ کرتے تھے کہ اگر کوئی دیکھنا چاہے تو میرے دل کو نکال کے دیکھ لے. اور امام اہل سنت کی اس وقت کی خدمات وہ صرف کسی ایک پہلو پر نہیں, آپ نے ہر موضوع پر قلم اٹھایا اور جس موضوع پر آپ نے قلم اٹھایا تو آپ نے دریا بہا دیے. اس موضوع پر سیر حاصل گفتگو کی ہے, اس کا کوئی پہلو بھی کس نے چھوڑا کہ کسی کو لکھنے کی حاجت رہے. آپ نے اس انداز سے لکھا کہ آنے والوں کے لیے وہ ایک حوالہ بن گیا, ریفرنس بن گیا, کہ آنے والا بس کا بات کرنا چاہے اس موضوع پر تو اتنا ہی کہہ دے کہ امام اہل سنت نے یہ بات لکھ دی. اور کتنا کرم کیا امام اہل سنت نے. اسی لیے تو پھر کہنا پڑتا ہے کہ جلوہ ہے, نور ہے, کہ سراپا رضا کا ہے, تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا کا ہے, وادی رضا کی ہے, کوہ ہمالہ رضا کا ہے, جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے, دستار آ رہی ہے زمین پر جو سر اٹھے, کتنا بلند آج پھیرا رضا کا ہے. اگلو نے لکھا بہت علم دین پر, اگلو نے لکھا بہت علم دین پر, جو کچھ اس صدی میں ہے وہ تنہا رضا کا ہے. اس دور پرفتن میں نظر خوش عقیدگی, اس دور پرفتن میں نظر خوش عقیدگی, سرکار کا
وسیلہ رضا کا ہے. یہ یقیناً امام اہل سنت کا وسیلہ ہے کہ آج ہم خوش عقیدہ ہیں اور آج ہمارے عقائد درست ہیں. یہ امام اہل سنت و مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان کا یہ فیضان ہے کہ الحمدللہ آج ہم خوش عقیدہ ہیں. نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت ہمارے دلوں میں سبق ہے اور ہم نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت کے گیت گا رہے ہیں, ان کا میلاد مناتے ہیں, ان سے محبت کے جو قصے ہیں وہ لوگوں کو سناتے ہیں. الحمدللہ یہ سب کا سب یہ امام اہل سنت کا فیضان ہے. میرے پیارے اور محترم اسلامی بھائیوں, امام اہل سنت عام شخص نہیں تھے. پہلے دن ہی سے آپ بالکل عام نہیں تھے. آپ کا بچپن بھی عام نہیں تھا, آپ کی جوانی بھی عام نہیں تھی. اور جو رب ذوالجلال نے آپ کو حافظہ عطا کیا, جو آپ کا آئی کیو لیول تھا, اس کو تو ہم سمجھ نہیں سکتے. لوگ آپ کو خطوط لکھتے تو کسی شخص نے آپ کے رتبات لکھتے ہوئے آپ کو حافظ لکھ دیا. اس وقت آپ حافظ نے تھے نہیں, تو آپ نے جب پڑھا تو کہا لوگ تو مجھے حافظ سمجھتے ہیں, تو یہ تو جھوٹ ہو جائے گا. اب ان کا دیکھیں, ان کی سوچ, ان کی تھنکنگ, کہ لوگ لکھ رہے ہیں آج ہمیں کوئی کیسا بھی لقب دے دے ہم خوش ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے, بھلے کچھ بھی نہ ہوں اور ہے بھی کچھ نہیں, لیکن وہ ہستی دیکھیں کہ کسی نے حافظ لکھا تو دل میں آیا کہ میں ہوں نہیں, لوگ سمجھتے ہیں. تو اب لوگ جو سمجھتے ہیں ویسے ہونا چاہیے. اب ادھر سے جب یہ خط پڑھا, ساتھ ہی رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا, امام اہل سنت مصروف تھے. اب صرف اتنا ہی ٹائم ہوتا کہ عشاء کی اذان ہوتی, اس کی جماعت تک آپ نے کہا کہ ایسا کیا جائے کہ میں یہ جو 15 منٹ تقریباً بنتے ہیں اذان کے بعد جماعت تک, تو ایک سپارے کا دور کر لیا کروں گا, پڑھ لیا کروں گا اور تراوی میں وہ سپارہ سنا دیا کروں گا. تو امام اہل سنت نے یکم رمضان سے شروع کیا, اب وہ 15 منٹس اذان سے لے کر جماعت تک, اب پورا رمضان ختم ہوا, ادھر سے اعلی حضرت کا قرآن ختم ہو. 15 منٹ تلاوت کرتے اور وہی پارہ جو ہے وہ تراوی میں سنا دیا کرتے تھے. امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان ایسے حافظے کے مالک تھے, اسی لیے آپ کے شاگردان رشید وہ کہتے ہیں جب کبھی بھی کیسا ہی سوال آیا, آپ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ فلاں کتاب نکالو فلاں نکالو, بلکہ آپ لکھانا شروع کر دیتے شاگردوں کو کہ یہ فتویٰ ہے, یہ سوال ہے, تم لکھو. اور بعض اوقات ایسا ہوتا کہ آپ کے سامنے 4 لوگ بیٹھے ہوتے, ایک کا فتویٰ اور ہے, دوسرے کا اور, تیسرے کا اور, چوتھے کا اور, آپ باری باری سب کا سوال سنتے, جواب لکھاتے جاتے, پہلے کو بھی لکھواتے, دوسرے کو بھی, تیسرے کو بھی, چوتھے کو بھی, ہر ایک کا سوال مختلف ہے اور آپ ہر ایک جواب پر دلائل بھی دے رہے ہیں اور انہیں لکھواتے جا رہے ہیں, اور الحمدللہ بالکل درست لکھواتے ہیں. اور آپ کے شاگرد فرماتے ہیں صرف یہ نہ کہتے کہ یہ بات فلاں کتاب میں لکھی ہے, بلکہ یہ بھی کہتے کہ یہ فتاوی شامی کی جلد نمبر فلاں ہے, اس کا صفحہ نمبر فلاں ہے, دائیں سائیڈ پہ ہے اور لائن نمبر 3 یا 4 میں یہ بات لکھی ہوئی. تو گویا اس وقت بھی بیٹھے ہوئے ساری کتابیں آپ کے سامنے ہوا کرتی. ایسا رب ذوالجلال نے آپ کو حافظہ عطا کیا تھا اور آپ کے بارے میں لکھا ہے کہ جو 3 لوگ بیان کیے علماء نے کہ جن کے قلم میں لغزش نہیں تھی, رب ذوالجلال نے ان کے قلم کو بھی محفوظ رکھا, یعنی لکھنے کے بعد رجوع نہیں کرنا پڑا. امام اہل سنت کی ذات بھی ان 3 میں سے ہے. سبحان اللہ. کہ جو کچھ لکھ دیا وہ سند ہے دین میں, وہ مرتبہ تھا امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان کا. اور دیکھیں دنیا میں جتنے بھی لوگ ہیں, اگر کسی آستانے سے منسلک ہیں, کسی پیر کے مرید ہیں, تو ان کا فخر ہوتا ہے ان کا پیر, ان کا آستانہ. وہ بڑے فخر سے لوگوں کو بتاتے ہیں میرا فلاں پیر ہے, فلاں آستانے سے تعلق ہے. تو مرید اپنے پیر کے آستانے پر, اس کے گھرانے پر اور اپنے پیر پر ناز کرتا ہے, لیکن امام اہل سنت کی ذات ایسی ہے کہ جن پر آپ کے پیر خانہ کو ناز ہے, آپ کے پیر کو ناز ہے, آستانے والے جن کو یہ کہا کرتے تھے کہ چشم و چراغ خاندان برکات. آپ خاندان برکات کے مرید تھے, لیکن آپ کا لقب یہ تھا چشم و چراغ خاندان برکات.
کہ آپ خاندان برکات کے بھی چشم و چراغ تھے، یعنی پیر خانہ بھی ان پر ناز کرتا ہے، اور ناز کیوں نہ کرتے، وہ ہستی احمد رضا ہے جو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں مقبول ہے، اور جن کے پیر کو کیسا ناز ہے جب آپ کے والد محترم آپ کو لے کر گئے، ظاہری علوم مکمل ہو گئے، 20 سال کی عمر لکھی ہے، 20 سے 21 سال کا دورانیہ تھا، آپ کے والد محترم لے گئے کہ بیعت کرتے ہیں، جب آستانے پہ لے گئے آپ کو، پیر صاحب نے جب بیعت کیا، اندر تھے باہر نکلے تو پیر صاحب نے سب کچھ عطا کر دیا تھا، سیدی آلِ رسول نے آپ کے پیر و مرشد نے سب کچھ عطا کر دیا، اور باہر نکلے تو دیکھنے والے کہتے ہیں کہ پہچاننا مشکل تھا کہ پیر کون ہے مرید کون ہے، صرف یہ فرق تھا کہ جو آپ کے پیر و مرشد تھے ان کی داڑھی سفید تھی اور آپ کی داڑھی سیاہ تھی، وہ بزرگ تھے، تو کہتے ہیں اس سے صرف پہچانا گیا کہ یہ سید آلِ رسول ہیں اور یہ امام احمد رضا خان ہیں، اور اس دن کے بعد آپ کے پیر و مرشد فرماتے تھے کہ خدا کی قسم آج تک پریشان تھا کہ اگر قیامت کے دن رب کی بارگاہ میں حاضر ہوا تو میرے رب نے مجھ سے پوچھ لیا کہ آلِ رسول بتا میرے لیے کیا لایا ہے، تو میرے پاس کوئی جواب نہ تھا کہ رب کی بارگاہ میں کیا جواب دوں گا، خدا کی قسم میرا جواب آج مجھے مل گیا کہ قیامت کے دن اگر میرا رب مجھ سے پوچھے گا کہ آلِ رسول بتا میرے لیے کیا لایا ہے، میں کہہ دوں گا احمد رضا کو دیتا رہے، وہ امام احمد رضا خان کہ جس کا پیر بھی ان پر ایسے ناز کرتا ہے، تو ہم کیوں نہ ناز کریں کہ ہم اسی امام کے ماننے والے ہیں، اسی امام کے پیروکار ہیں، تو یہ ہماری خوش نصیبی ہے کہ ہم امام علیہ سنت مجدد دین و ملت اشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان کے ماننے والوں میں سے ہیں، ان سے محبت کرنے والوں میں سے ہیں، الحمدللہ ہمارے لیے باعث فضیلت بات ہے، باعث فخر بات ہے کہ ہمیں رب ذوالجلال نے ان کے غلاموں میں شامل کیا ہے۔ امام علیہ سنت یقیناً وقت کے ولی بھی تھے، جس طرح آپ ایک مستند عالم دین تھے آپ کی ولایت کا شعرا بھی تھا، اور یقیناً جو بھی آپ نے دعا کی آپ کی زبان سے نکلی وہ قبول ہوئی، اور اس وقت آپ کی کرامتیں بھی اس انداز کی تھی۔ ایک آپ کے مرید امجد علی ان کا نام، ایک تو صاحب بارش شریعت ان کا نام بھی امجد علی ہے، صدر الشریعہ، وہ کوئی اور تھے آپ کے مرید، وہ شکار کرنے کے لیے گئے تو فائر کیا، وہ غلطی سے کسی شخص کو لگ گیا، وہ شخص فوت ہو گیا، آپ کے مرید پر کیس ہو گیا، کورٹ میں عدالت میں ثابت ہو گیا کہ ان کا فائر لگا ہے، ان کو سزائے موت سزا سنا دی گئی۔ اب جب سزائے موت سنائی گئی، تاریخ معین ہو گئی، کچھ دن پہلے امجد علی کے گھر والے عزیز و اقربا ان سے ملنے کے لیے آئے کہ فلاں تاریخ کو پھانسی دے دی جائے گی، تو ملاقات کر لیتے ہیں، گئے اور رو دھو رہے ہیں کہ اب آپ کو پھانسی ہو جائے گی، تو امجد علی اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، وہ فرمانے لگے آپ لوگ کیوں پریشان ہیں، مجھے پھانسی نہیں ہو سکتی اس لیے کہ میرے پیر و مرشد احمد رضا نے مجھے خواب میں آ کر فرما دیا ہے کہ ہم نے تمہیں آزاد کر دیا، اب مجھے پھانسی کیسے ہو سکتی ہے۔ اب وہ جب معین ڈیٹ آ گئی، اس دن صبح کو وقت پھانسی فجر سے بھی پہلے دیتے، اس وقت ان کی والدہ آپ سے ملنے کے لیے آئیں اور وہ رو رہی ہیں، ماں کو کتنی تکلیف ہوتی ہے کہ بیٹا پھانسی پر چڑھ رہا ہو، اور رو کر اپنے بیٹے کو مل رہی ہیں کہ آج تجھے پھانسی دے دی جائے گی، لیکن مرید ہو تو ایسا کہا کہ اے ماں تو کیوں پریشان ہے، ایسا کچھ نہیں ہو سکتا، تم آرام سے گھر چلی جاؤ، انشاءاللہ میں ناشتہ گھر آ کے کروں گا، ایمان ہو تو ایسا ہو۔ والدہ آگے جب وقت ہو گیا آپ کو تختہ دار پر لے جانے کا، لے جائے گئے، اب اس وقت آخری خواہش پوچھتے ہیں، اب ان سے پوچھی گی کہ آپ کی آخری خواہش کیا ہے، اب دیکھیں تختہ دار پر پہنچ چکے ہیں، پھانسی کا پھندا گلے میں آنے والا ہے، لیکن پھر بھی اپنے پیر پر کیسا ایمان ہے اور کیسا عقیدہ ہے، جب نے پوچھا آخری خواہش، کہ آخری خواہش تو اس سے پوچھی جاتی ہے جس کی موت آ گئی ہو، تو میں تو بھی مرنے والے ہی نہیں، مجھ سے آخری خواہش کیوں پوچھتے ہو،
انہوں نے سوچا کہ یہ شاید موت کی دہشت کی وجہ سے یہ پاگل ہو گیا ہے, اس کا دماغ فیل ہو گیا ہے, کہ اب اسے سمجھ نہیں آ رہی کہ یہ بات کیسی کر رہے ہیں. تختہ دھار پہ ہے, پھندا قریب ہے گلے کے, اور یہ کہہ رہے ابھی آخری وقت نہیں ہے. اب پھندا گلے میں ڈال دیا گیا, اب جب جو ہی پھندا ڈال دیا گیا آگے کا پروسیس شروع ہونے لگا. اس سے پہلے ہی خبر آ گئی کہ ایک شخص, ایک سپاہی خبر لے کر آیا کہ ملکہ وکٹوریا اس کی آج تاج پوشی ہوئی ہے. تو اس نے اس خوشی میں کہا کہ اتنے قیدی جو قاتل تھے جن کو سزائے موت سنائی گئی تھی ان کو آزاد کر دیا جائے. اسی وقت ان کا پھندا گلے سے اتار دیا گیا. ادھر گھر میں کوہرام مچا ہوا ہے کہ ابھی ڈیڈ باڈی آنے والی ہے, لاش آئے گی, لوگ رو رہے ہیں, رشتہ دار اکٹھے ہیں, اور امجد علی خود چلتے ہوئے تختہ دار سے گھر پہنچ جاتے ہیں اور جا کے والدہ کہتے ہیں امی جان میرا ناشتہ کہاں ہے, میں نے کہا تھا نا کہ ناشتہ گھر آ کے کروں گا. تو امام علیہ سنت مجدد دین و ملت اشاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمان ایسی ہستی تھی کہ جن کی بے شمار کرامات ہیں, کہ جو آپ نے کسی کے لیے دعا کی, جو آپ نے پیشین گوئی فرمائی, جس طرح آپ نے فرمایا ویسے ہی ہو گیا. اور امام علیہ سنت مجدد دین و ملت اشاہ امام احمد رضا خان یہ صرف نہیں, نے صرف دین کے متعلق لکھا, الحمدللہ آپ نے سائنس دانوں کے متعلق لکھا, سائنس کے متعلق لکھا اور سائنس دانوں کے نظریات کا رد کیا اور اس پہ بالکل لاجک دی, آپ نے دلائل دیے. آپ نے کتنے سائنس دانوں کا رد کیا. اس وقت ہی ایک سائنس دان نے جو امریکہ سے تعلق رکھنے والا تھا, اس نے وہ ایک مشہور میٹرالوجسٹ تھا, اس نے پیشین گوئی دی اپنے جو اس کے پاس فلکی علوم تھے, تو اپنے زن سے اس نے کہا کہ فلاں تاریخ کو فلاں سال میں فلاں دن یہ ستارے جو ہیں یہ گردش کرتے ہوئے کچھ سیارے یہ آپس میں ٹکرائیں گے اور ان کے ٹکرانے کی وجہ سے بہت بڑا دھماکہ ہوگا جس کی وجہ سے ایک قیامت صغرا قائم ہو جائے گی اور دنیا کے کونے تباہ ہو جائیں گے. یہ اس نے پیشین گوئی کی اور کتاب لکھ دی. اب لوگ پریشان ہیں, اب باقی سائنسدان کسی سائنسدان نے اس کے خلاف نہیں لکھا. جب یہ بات اٹھتی ہوئی, اس وقت تو اس طرح ٹیکنالوجی نہیں تھی, میڈیا کا دور نہیں تھا, جب امام علیہ سنت کی بارگاہ میں یہ بات پہنچی کہ فلاں امریکن سائنسدان نے یہ بات لکھی ہے کہ فلاں تاریخ کو قیامت قائم ہوگی, اس طرح سیارے ٹکرائیں گے, تو امام علیہ سنت نے اس کے رد میں کتاب لکھی اور وہ کتاب بھی اسی طرح فلکی علوم کے تحت لکھی. یہ نہیں کہہ دیا کہ نہیں ایسا نہیں ہو سکتا, آپ نے اسی علوم کے تحت دلائل دیے اور اس سائنس دان کا رد کیا. فرمایا یہ ایسے بکواس کرتا ہے, ایسی کوئی بات نہیں, ایسا کچھ نہیں ہوگا. اور الحمدللہ وہ تاریخ آئی اور جو امام علیہ سنت نے فرمایا تھا ویسا ہی ہوا, کوئی قیامت صغرا قائم نہیں ہوئی, سیارے نہیں ٹکرائے, اور اس سائنس دان کا جھوٹ جو ہے وہ لوگوں پر ظاہر ہو گیا اور امام علیہ سنت کی علمیت کا سکہ وہ لوگوں پر بیٹھ گیا. یعنی سائنس میں نہیں لکھا تو پھر ہم کیوں نہ کہیں کہ جس سمت آ گئے ہو سکے بٹھا دیے ہیں. یعنی جس طرف آپ قلم اٹھاتے ہیں سکے بٹھا دیتے ہیں, جس موضوع پر آپ کلام کرتے ہیں اسی موضوع پر اس انداز سے لکھتے جاتے ہیں کہ مزید کسی کو حاجت نہیں رہتی. اب یہ بھی سائنسدانوں کا نظریہ ہے, شاید آپ کے دلوں میں بھی یہ ہو, یہ بات ہو. سائنسدان کہتے ہیں, بعض سائنسدان اس کے خلاف بھی ہیں کہ یہ زمین جو ہے یہ حرکت کر رہی ہے, یہ حرکت کر رہی ہے, لیکن امام علیہ سنت نے اس کے خلاف لکھا, پوری کتاب لکھی اور قرآن و حدیث سے اور سائنس کی روح سے آپ نے 105 دلائل دیے اسٹیٹک آف ارتھ کے موضوع پر کہ یہ زمین ساکن ہے, اس موضوع پر پوری کتاب لکھی اور سائنس دانوں کا رد کیا. اسی طرح کشے سکل جو ہے اس کے بارے میں بھی آپ نے لکھا اور نیوٹن اور آئنسٹائن کا رد کیا, ان کے نظریات کو بالکل ثابت کیا کہ یہ بالکل سائنس کی روح سے بھی دیکھیں تو یہ بھی غلط ہے. تو امام علیہ سنت ایسی ہستی تھے, شاید ہم تو صرف یہ جانتے ہیں کہ وہ ایک عالم تھے, یا بعض یہ سمجھتے ہوں گے کہ وہ ایک نعت گو شاعر تھے کہ انہیں صرف نعت ہی لکھی ہے, اور صرف نعت لکھنا یہ بھی بہت بڑی بات ہے. اگر کوئی صحیح نعت لکھ پائے, صحیح نعت کو لکھ پائے تو اس سے بڑی فضیلت کیا ہو سکتی ہے. لیکن وہ اس کے ساتھ ساتھ اسی نعت کا فیضان تھا کہ وہ ہر موضوع پر لکھتے رہے.
امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن بہت بڑے عالم بھی تھے اور اپنے وقت کے سائنسدان بھی تھے. ایک دفعہ ایک ماہر نجوم ستاروں کا علم رکھنے والا وہ آپ کے پاس آیا, تو جس طرح کو کوئی شخص آتا آپ ویسی گفتگو کرتے. اب وہ شخص آیا تو اس سے گفتگو کی, ہاں بھائی آپ کے ستارے کیا کہتے ہیں, بارش کب ہوگی؟ اس نے زائچہ بنایا اور کہا کہ یہ ستارہ جب یہاں پہنچے گا تو پھر بارش ہوگی, اور میرے زائچے کے مطابق جو میرا علم ہے اس کے مطابق اس ماہ میں بارش نہیں ہے, کیونکہ یہ ستارہ اس مقام پر پہنچے گا ایک مہینے کے بعد, تو جب یہ اپنے اس مقام پر پہنچے گا پھر بارش ہوگی, اس سے پہلے بارش نہیں ہوگی, یہ ایک مہینہ لگے گا. تو آپ نے فرمایا کہ یہ تم ستاروں کی بات کرتے ہو, اگر اللہ تبارک و تعالی چاہے تو ابھی بارش ہو سکتی ہے, کہ تم تو ستاروں کو دیکھ رہے ہو, میں اس کے ساتھ ساتھ ستارے بنانے والے کو بھی دیکھ رہا ہوں, اس کی قدرت کو دیکھ رہا ہوں. وہ کہنے لگا نہیں, میرا جو علم ہے ایک ماہ بعد ہی بارش ہو. تو کلاک لگا تھا, آپ نے کہا ٹائم کیا ہوا ہے؟ وہ کہا تسوا 11. کہا 12 کب بجیں گے؟ اس نے کہا پونے گھنٹے کے بعد, آفٹر 45 منٹس 12 بجیں گے. آپ نے فرمایا بھی نہیں بج سکتے؟ اس نے کہا نہیں. آپ اٹھے, آپ نے اس کی وسوئی کو پھیر دیا, بالکل 12 بجے قریب کیا, واپس آئے چند سیکنڈ کے بعد وہ الارم بجنا شروع ہو گیا 12 بجے کا, گھڑی نے بتانا شروع کر دیا کہ 12 o'clock. آپ نے اس کو کہا کہ تم نے تو کہا تھا کہ پونے گھنٹے بعد 12 بجیں گے, تو یہ تو ابھی بچ گئے. تو وہ کہنے لگا کہ یہ تو آپ نے اس کو سوئی کو پھیرا. تو فرمایا اگر میں نے سوئی کو پھیرا ہے تو ستارے بنانے والا ستاروں کو نہیں پھیر سکتا, جو تم کہہ رہے ہو کہ ایک ماہ بعد پہنچے گا وہ ستارہ, تو وہ ابھی چاہے تو پہنچا سکتا ہے, اور میرا رب جب چاہے پہنچا سکتا ہے. اگر وہ چاہے تو آج ہی ستارہ پہنچے اور آج ہی بارش ہو جائے. اور فرمایا آج ہی کیا, اگر میرا رب چاہے تو ابھی بارش ہو جائے. یہ الفاظ زبان سے نکلنا تھے کہ اسی وقت گٹائیں چھا گئی اور بارش برسنا شروع ہو گئی. امام اہل سنت مجدد دین و ملت شاہ امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن ایسی ہستی تھے, اور امام اہل سنت کو جو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات سے عشق تھا, اور جو بارگاہ مصطفیٰ میں آپ کا مرتبہ تھا, اور آپ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی زندگی پر, آپ کی سیرت پر کلام لکھے ہیں, ہدایت بخش جس کی گواہ ہے کہ ایک ایک کلام جو ہے جب آپ نے کسی ایک عضو کی بات کی اسی پر ہی پورا کلام لکھ دیا. اور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حسن پر کبھی بات کرتے ہیں تو لکھتے ہی جاتے ہیں, اور پھر ایسا لکھتے ہیں کہ کمال کر دیتے ہیں. اور حسن کو بیان کیسے کرتے ہیں؟ امام اہل سنت مجدد دین و ملت کہ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں, یعنی آپ کے گنین کا حسن ایسا ہے کہ جس میں کوئی نقش نہیں, وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقش جہاں نہیں, یہی پھول خار سے دور ہے, یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں. فرماتے یہ ایسا پھول ہے کہ جن کے ساتھ کوئی خار نہیں. اللہ کے پھول جہاں ہوتا ہے اس کے ساتھ خار بھی ہوتا ہے, کانٹا بھی ہوتا ہے. فرماتے یہ رب کے ایسے پھول ہیں کہ جن کے پاس جن کے ساتھ کوئی خار نہیں, اور یہ ایسی جیسی شمع فروزہ ہے کہ جن کے ساتھ دھواں نہیں ہے. اور پھر لکھتے ہوئے کیا لکھتے ہیں کہ رخ دن ہے یا مہر سبا, آقا کنین کے چہرے کی بات کرتے ہیں کہ رخ دن ہے یا مہر سبا, پھر یہ کہہ کے کہتے ہیں نہیں یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, کہ ان کے چہرے کو میں سورج کہوں یا چاند کہوں, کہتے ہیں یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, کہ ان کا حسن تو چاند سے بھی اعلیٰ ہے, ان کا حسن سورج سے بھی اعلیٰ ہے. پھر کہتے ہیں شب زلف ہے یا مشک خدا, یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, کہتے ہیں بلبل نے گل ان کو کہا, کمری نے سروے جافزا حیرت میں جنجلا کر کہا, ارے یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, خورشید تھا کس زور پر کیا پڑھ کے چمکا تھا کمر, کہ سورج کس قدر چمک رہا تھا, اور پھر چاند نے بھی اپنی چمک دکھائی, کیا پڑھ کے چمکا تھا کمر. لیکن کہتے بے پردہ جب رخ ہوا, کہ سورج بھی چمک رہا تھا چاند نے بھی چمک دکھائی, لیکن بے پردہ جب وہ رخ ہوا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں, کہ جب آقا کنین کے چہرے کا تھوڑا سا پردہ اٹھا تو سورج کی روشنی بھی ماند پڑ گئی, کمر کی روشنی بھی ماند پڑ گئی. پھر کہتے ہیں بلبلے رنگی رضا
یہ ترت یہ نغمہ سرا حق یہ کہ واصف ہے تیرا یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں. امام اہل سنت مجدد دین و ملت اچھا امام احمد رضا خان علیہ رحمت الرحمن لکھ لکھ کے ہر مقام پر لکھا لیکن آخر میں یہ کہتے ہیں کہ احمد رضا کیسے آپ کے اوصاف بیان کر سکتا ہے. کہیں لکھتے ہیں سر تا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول, سر تا بقدم ہے تنے سلطان زمن پھول, لب پھول دہن پھول زکن پھول بدن پھول. کہ ان کا تو ہر اس وہی پھول ہے, ہر اس وہی پھول ہے. اور کہیں التجا کرتے ہیں اور یہ درخواست کرتے ہیں کاش ایسا ہو جائے, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ, واللہ جو مل جائے میرے گل کا پسینہ. کہ کاش آتا ہے قرآن صلی اللہ تعالی وسلم کا پسینہ ہی نصیب ہو جائے, وہ مل جائے تو مانگے نہ کبھی عطر نہ پھر چاہے دلہن پھول. کہ اگر ان کے جسم کا پسینہ مل جائے تو دنیا میں کوئی کسی عطر کی خواہش نہ کرے, کسی پھول کو سونگنے کی کوئی خواہش نہ کرے, کہ وہ ہر چیز ہر خوشبو سے غنی ہو جائے اگر نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا پسینہ نصیب ہو جائے. تو نبی اکرم مشکل کشا جاری رہے گا. تو نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے حسن کو جب بیان کرنے آتے ہیں, بیان کرتے کرتے حسن کی تو بات ہی اور ذات کی تو بات ہی اور. امام اہل سنت یہ بھی کہتے ہیں حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشتے زنا, حسن یوسف پہ کٹی مصر میں انگشتے زنا, سر کٹاتے ہیں تیرے نام پر مردان عرب. کہ ادھر تو عورتیں تھیں انہوں نے حسن یوسف دیکھا انگلیاں کاٹی تھی, یا رسول اللہ آپ کا نام آ جائے تو عرب کے بڑے بڑے شجاعت والے ہمت والے بڑے بہادر جو ہیں آپ کے نام پر سر کٹاتے ہیں انگلیاں نہیں کٹواتے. یہ صرف نام کی بات ہے. اور امام اہل سنت پھر خود خواہش کرتے ہیں کہ کروں تیرے نام پر جاں فدا, کروں تیرے نام پر جاں فدا. یہ ایک جاں کیا ہے, دو جہاں فدا. یعنی یہ خواہش کر رہے ہیں کروں تیرے نام پر, کاش ایسا ہو جائے. اور ہم بھی یہ خواہش کرتے ہیں کہ کروں تیرے نام پر جاں فدا. یہ ایک جان کیا ہے, دو جہاں فدا, کروں کیا کروڑوں جہاں. کیسی خواہش ہے کہ یا رسول اللہ آپ کے نام پر سب کچھ قربان کر دوں, سب کچھ قربان کر دوں پھر بھی جی نہیں بھرتا. اور یہ تو آقا کنین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ذات ہے. آپ تو یہ بھی خواہش کرتے ہیں, امام اہل سنت کا ادب تو دیکھیں, آقا کی ذات تو ورا اور ورا ہے. آپ تو آقا کے مدینے سے ایسی محبت کرتے ہیں کہ جس کی مثال نہیں ہے, لوگ سن کر حیران ہو جائیں ارے مدینے کی کیا بات, مدینے کے کتے کا ذکر آ جائے, مدینے کے کتوں سے کتنی محبت کرتے ہیں. تو امام اہل سنت اپنے آپ کو کوستے ہیں کہ آپ جب حج پہ گئے مدینہ منورہ حاضری ہوئی تو واپس آ گئے, جب واپس آئے تو اب خواہش کرتے ہیں کہ رضا کیسا عاشق ہے تو پارے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا, پارے دل بھی نہ نکلا دل سے تحفے میں رضا, ان سگانے کو سے اتنی جاں پیاری واہ. اے رضا تو وہاں سے سلامت آ گیا, کاش ایسا ہو جاتا کہ تیرا دل مدینے کا کوئی کتا کھا لیتا, کسی کتے کو اپنا دل کھلا دیتا, زیادہ سے زیادہ کیا ہی ہوتا. اگر دل نکل جاتا تو جان ہی جاتی نا. تو رضا کہ مدینے کے کتوں سے تجھے اپنی جان پیاری, اپنے آپ کو اس طرح کوستے ہیں کہ مدینے کے کتوں سے رضا تمہیں جان کیوں پیاری ہے, تم تو اپنی جان مدینے کے کتوں پر قربان کر دو. تو جو اپنی جان مدینے کے کتوں پر قربان کرنے کی بات کرتے ہیں وہ مدینے سے کتنی محبت کرتے ہیں, یا پھر مدینے والے سے کتنی محبت کرتے ہیں, کیسی محبت کرتے ہیں. اور یقیناً ان کے دل میں محبت تھی, اور آقا کنین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ان کی محبت کو ان کو قبول فرمایا تھا, ان کو قبول فرمایا تھا. اس لیے امام اہل سنت کتنی جگہ پر لکھتے لکھتے ایسے وہ اظہار کرتے ہیں کیسا یقین ہے, کیسا یقین ہے. امام اہل سنت لکھتے ہیں نا, دیکھنی ہے حشر میں
یقین کی بات ہے، دیکھنی ہے حشر میں عزت رسول اللہ کی۔ کیسے یقین کی بات کریں کہ دیکھنی ہے؟ یعنی انشاءاللہ کل بروز قیامت ہم دیکھیں گے اپنے آقا کی عزت حشر میں کیسی ہے، اور اس وقت آپ خواہش کرتے ہیں کاش ایسا ہو جائے کہ جب نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم تشریف لائیں، نے اپنے جو سلام لکھا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام، تو آپ یہ دنیا میں تو پڑھتے رہے، نعتیں لکھتے رہے، کہتے ہیں کاش اس دن جب نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم عرش کے دائیں طرف اپنی مسند پر تشریف فرما ہو تو اس وقت کاش مجھ سے خدمت کے قدسی کہے ہاں رضا دنیا میں پڑھتا رہا ہے، اور اے رضا آج پڑھنا مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ تو انشاءاللہ ہمیں ہمارا اس نے زن ہے کہ امام علیہ سنت کو یہ مرتبہ نصیب ہوگا خدمت کے قدسی۔ قدسی کہتے ہیں فرشتوں کو، فرشتے آ کے کہیں گے کہ اے رضا دنیا میں دنیا والوں کو سناتا رہا لکھتا رہا، آج فرشتوں کے سامنے بھی پڑھ لو، اور امام علیہ سنت پڑھیں گے، اور انشاءاللہ ہم بھی ان کے پیچھے پیچھے پڑھیں گے انشاءاللہ۔ مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ اور الحمدللہ اگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہم دنیا میں بھی پڑھتے ہیں مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، اور کل بروز قیامت بھی یہ سعادت ہمیں مل جائے، تو آؤ دعوت اسلامی کے ماحول میں آ جاؤ۔ الحمدللہ میرے شیخ طریقت امیر علیہ سنت کی تربیت ایسی ہے، یہ تربیت ہمیں یہی سکھاتی ہے کہ جب تک زندہ ہو پڑھتے ہو مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، زندگی میں پڑھو گے تو حشر میں نصیب ہو جائے گا، اس وقت بھی امام علیہ سنت کے پیچھے پیچھے پڑھیں گے مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام۔ تو آپ اس ماحول سے وابستہ ہو جائیے، اپنے بچوں کو اپنی اولاد کو اس ماحول سے وابستہ کیجئے، انشاءاللہ آپ دیکھیں گے آپ کے بچے بھی جب آپ کی زندگی میں آپ کے سامنے آقا علیہ السلام کی ذات پر درود و سلام پڑھنے والے بن جائیں گے تو آخرت میں بھی یہ سعادتیں نصیب ہوں گی۔ یہ ماحول بڑا ہی پیارا، بڑا ببرکت ہے۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کا ماحول ہمیں بہت کچھ سکھاتا ہے، بہت کچھ سیکھنے کو ملتا ہے۔ آپ صرف جمعرات تشریف لاتے ہیں تو کتنا کچھ سیکھنے کو ملتا ہے، کتنا کچھ سیکھتے ہیں، اور اگر آپ پابندی کے ساتھ آتے رہیں تو انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اندر ایک ایسا جذبہ پیدا ہوتا ہے، اس کے رسول کی ایک شمع کیسے فروزاں ہوتی ہے، اور اس کی روشنی پھر کس قدر پھیلتی ہے جو صرف آپ کے دل کو نہیں بلکہ آپ کے گھر کو روشن کرے گی، بلکہ گھر کو نہیں بلکہ اس پورے گلی محلے کو روشن کر دے گی۔ تو آپ اس ماحول سے اٹیچ رہیے، دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں تشریف لاتے رہیے، اس کے ساتھ ساتھ دعوت اسلامی کے الحمدللہ 3 دن کے مدنی قافلے جو ہر مہینے ہمارے باپا جان نے ہمیں ایک ذہن دیا ہے، قاری اسلام بھائی ہر مہینے میں 3 دن کے مدنی قافلے میں سفر کریں، الحمدللہ ابھی بھی مدنی قافلے الحمدللہ کل مدنی قافلے سفر کر رہے ہیں، اور مدنی قافلے کا اختتام بھی نگران شورا کے بیان میں ہوگا الحمدللہ۔ ہمارا اس نے زن ہے وہ اللہ کے ولی ہیں، تو آپ اسلام بھی کوشش کیجیے اس قافلے میں شریک ہوں، اور قافلے کے اختتام پہ نگران شورا کی زیارت کریں گے، ان کی برکتیں لیں گے، ان کا بیان سنیں گے۔ برمنگھم میں سنڈے کو نگران شورا کا بیان ہے برمنگھم میں، تو تمام اسلام بھائیوں کو اس کے لیے دعوت ہے۔ آپ سمجھ رہے ہوں کہ وہاں کیسے پہنچے، الحمدللہ ہمارے ذمہ دار اسلام بھائیوں نے باقاعدہ کوچز کا انتظام کیا ہے کہ یہاں سے کوچز آپ کو لے کے جائیں گی، اور اجتماع کے فوراً بعد، یعنی ایک ٹائم فکس ہوگا، یعنی اگر صبح آپ نے کام پہ جانا ہے تو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا، اجتماع کے فوراً بعد آپ کو واپس لا کر یہاں اتار دیں گی، اس لیے آپ بھرپور شرکت کی ترکیب بنائیں اور اس اجتماع پاک میں شرکت کریں۔ تو جو اسلام بھائی برمنگھم اجتماع میں شرکت کرنا چاہتے ہیں، کوچز کے ذریعے جانا چاہتے ہیں، تو ابھی اجتماع کے بعد آپ کے پیچھے یہ مدنی قافلہ مکتب کا وہ بینر بھی لگا ہوا ہے، اس کے پاس جا کر اپنا نام لکھوا دیں، اور اپنا کرایہ جو ہے وہ بھی بہتر جمع کروا دیں، اور خود بھی جائیں، اور اپنے اور رشتہ داروں کو، دوست احباب کو بھی دعوت دیں، دوسرے مسلمانوں کو بھی۔ فرمایا کامل مومن وہ ہے جو اپنے لیے پسند کرے وہی اپنے مسلمان بھائی کے لیے پسند کرے، تو جب ہم جانا چاہتے ہیں تو دوسروں کے لیے بھی ہم ان پر بھی انفرادی کوشش کریں۔ تو انشاءاللہ ہم برمنگھم اجتماع میں شرکت کریں گے، اللہ تبارک و تعالی عمل کی توفیق عطا فرمائے، آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔